صاحبہ نے پوچھا ہے، یہ پوچھتی ہیں کیا اذان کے دوران خاموش رہنے پر کوئی حدیث ہے؟ کہا جاتا ہے کہ جو اذان کے دوران بولتا ہے اسے موت کے وقت کلمہ نصیب نہیں ہوتا، کیا یہ درست ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حدیث میں صرف اتنی بات کا ذکر ہے کہ اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول المؤذن او كما قال، کہ جب تم مؤذن کو اذان دیتے ہوئے سنو تو وہی الفاظ دہراؤ جو مؤذن کہہ رہا ہے۔ اس حدیث کی تشریح میں محدثین اور فقہاء نے لکھا ہے کہ اذان کا جواب دینا زبان کے ذریعے سے اور اس وقت خاموش رہنا یہ سنت عمل ہے۔ باقی اگر کوئی اذان کے وقت خاموش نہیں رہتا بلکہ بات چیت کرتا ہے تو اس کو موت کے وقت کلمہ نصیب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، تو اس کے متعلق کوئی روایت نظر سے نہیں گزری۔ البتہ بعض روایت ایسی ملتی ہیں کہ جن سے معلوم ہوتا ہے کہ اذان کے وقت بات چیت کرنے کی اجازت ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے صحیح بخاری کے اندر باب الکلام فی الاذان کے تحت حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل ذکر فرمایا ہے کہ ایک مرتبہ اذان ہو رہی تھی تو آپ نے بات چیت فرمائی تو صحابہ کرام نے آپ کو گھور کر دیکھا، تو پھر آپ نے فرمایا ان کے جواب میں کہ میں نے وہی کام کیا جو مجھ سے افضل لوگوں نے کام کیا۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جو اس طرح کی روایت بیان کی جاتی ہے تو یہ روایت بظاہر صحیح نہیں ہے، مجبوری کے وقت میں اور ضرورت کے وقت میں اذان کے دوران بھی بات چیت کی جا سکتی ہے۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں، بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر نئے ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے، اور اگر آپ روزانہ واٹس ایپ پر شارٹ کلپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ابھی اس نمبر پر واٹس ایپ پر میسج کریں 03072799169۔